من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لا شريك له ولا نذير له ولا زد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا وحبيب ربنا وشفيعنا ونبينا وكريمنا وطبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل إن الموت الذي تفرون منه فإنه ملاقيكم ثم تردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون صدق الله وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين یہ دنیا رشک چمن تھا مجھے معلوم نہ تھا میں کہیں اور محو سخن تھا مجھے معلوم نہ تھا میں یہ سمجھا تھا کہ دنیا میں رہوں گا قائم میں یہ سمجھا تھا کہ دنیا میں رہوں گا قائم پر اصل وطن تو قبر تھا مجھے معلوم نہ تھا میں یہ سمجھا تھا کہ یہ مال و زر ہے میرے پر خالی ہاتھ جانا تو قبر تھا مجھے معلوم نہ تھا او خالی ہاتھ جانا تو قبر تھا مجھے معلوم نہ تھا میں یہ سمجھا تھا کہ دنیا میں بنوں گا دلہا میں یہ سمجھا تھا کہ دنیا میں بنوں گا دلہا پر اصل پوشاک تو کفن تھا مجھے معلوم نہ تھا اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد
ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. میرے محترم و مکرم معزز سامعین حضرات، آیت کریمہ تلاوت کی ہے، اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ اس کا صحیح مفہوم بیان کرنے کی اور ہم سب کو اس پر عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ ہمارے کہنے اور سننے میں اخلاص عطا فرمائے، اپنی رضا عطا فرمائے، عمر میں برکتوں کے ساتھ، اوقات میں برکتوں کے ساتھ، رزق اور عزت میں برکتوں کے ساتھ، مال اور جان میں برکتوں کے ساتھ اللہ ہم سب کا خاتمہ ایمان پہ فرمائے. یہ آیت کریمہ اس نسبت سے تلاوت کی ہے کہ مسلسل کئی دن سے، عید کے دن بھی، پورا رمضان بھی، اور آج صبح بھی، کل صبح بھی لاؤڈ سپیکر پر اعلان ہو رہا ہے کہ بھائی فلاں کا جنازہ فلاں وقت پر ہوگا، اور عید کے دن بھی ہمارے جنرل اسماعیل خان کے بہت سارے لوگ، تقریباً کوئی 5-6 نوجوان چشمہ روڈ پر جا رہے تھے عید منانے کے لیے، موٹر سائیکل پر سوار تھے، راستے میں ایکسیڈنٹ ہوا، وہیں اللہ کو پیارے ہو گیا، اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنائے. آج صبح جب مسجد سے نماز پڑھ کر نکل رہے تھے تو اعلان ہو رہا تھا کہ فلاں کا جنازہ فلاں وقت پر ہوگا. دل میں خیال آیا کہ آج موت کے موضوع پر کچھ عرض کروں کہ موت برحق ہے، اتنی برحق ہے کہ دنیا میں آپ کو اللہ کی ذات کے منکر مل جائیں گے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور ختم نبوت کے منکر آپ کو مل جائیں گے. جزا اور سزا کے منکر آپ کو مل جائیں گے، جنت اور جہنم کے منکر آپ کو مل جائیں گے، قبر کی راحت اور عذاب کے منکر آپ کو مل جائیں گے، قرآن کا منکر، حدیث کا منکر آپ کو مل جائے گا، صحابہ کی عظمت کا منکر مل جائے گا، لیکن دنیا میں ایک شخص بھی آپ کو یہ نہیں ملے گا جو موت کا انکار کرتا، موت کا منکر. آج تک کسی نے موت کا انکار نہیں کیا. جب موت اتنی برحق ہے کہ یقین ہے کہ مرنا ہے، یہودی سے پوچھو کہے گا مرنا ہے، نصرانی سے پوچھو کہے گا مرنا ہے، ہندو سے پوچھو کہے گا مرنا ہے، سکھ سے پوچھو کہے گا مرنا ہے، جس مذہب سے پوچھو، مسلمان سے پوچھو کہے گا موت حق ہے. موت جب برحق ہے تو کیا ہم نے موت کی کوئی تیاری بھی کی ہے؟ ہم نے تیاری نہیں کی، موت کو بھول گئے. یقین ہے مرنا ہے لیکن تیاری نہیں کی. کہیں سفر پر جانا ہوتا ہے، معمولی سے سفر ہوتا ہے، اس کے لیے کچھ دن پہلے سوچتا ہے انسان، فلاں سفر کرنا ہے، فلاں سی چیز ساتھ لے لوں، فلاں چیز ساتھ لے لوں، کرایہ کا بندوبست بھی کرنا ہے، معمولی سا سفر ہے، اس کے لیے تو ہم تیاری کرتے ہیں، لیکن یہ بہت بڑا لمبا سفر ہے، مشکل اور گھٹن راستہ ہے، اللہ اس مشکل کو آسان فرما دے، اس مشکل سفر کے لیے ہم نے تیاری نہیں کی، بالکل زاد راہ نہیں بنایا، مسافر خانہ ہے میرے بھائی، مسافر خانہ ہے. آج ہیں کل ہوں گے یا نہیں، ابراہیم بن آدم کی بات یاد آتی ہے، وقت کے بادشاہ ہیں، اپنے تخت پر بیٹھے ہیں، تاج سر پہ رکھا ہوا ہے، اتنے میں ایک دیوانہ، ایک مجذوب قسم کا آدمی، مسافر آدمی محل کے اندر داخل ہوا،
بادشاہ اسے دیکھ رہا تھا کہ یہ کون ہے سر مٹی سے بھرا ہوا، کپڑے میلے کچیلے، کیونکہ بادشاہ کی خدمت میں جب بھی ہم جاتے ہیں، بڑے آدمی کی خدمت میں، کمشنر، ڈپٹی کمشنر، بادشاہ کی خدمت میں تو ہر ایک بن ٹھن کے جاتا ہے، کپڑے اچھے پہنتا ہے، غسل کر کے جاتا ہے تاکہ بادشاہ کے سامنے میری عزت ہو، احترام ہو، اکرام ہو. دنیا کے عام بادشاہ کے سامنے تو ہم بن ٹھن کے جائیں گے، بڑے با ادب ہو کر جائیں گے، با اخلاق ہو کر جائیں گے، کپڑوں کو سنوار کر جائیں گے، لیکن اس احکم الحاکمین کے دربار میں جب آتے ہو تو کم سے کم یہاں بھی تو ہم با ادب آئیں، اکرام کے ساتھ آئیں، کپڑوں کو اچھا پہن کر آئیں. میں خود نہیں کہہ رہا، اللہ خود فرما رہے ہیں کہ جب بھی تم مساجد کی طرف آؤ، خذو زینتکم عند کل مسجد، یا بنی آدم، اے بنی آدم، خذو زینتکم عند کل مسجد، جب تم مسجد میں آنے لگو وقار کے ساتھ، احترام کے ساتھ، عزت کے ساتھ، ادب کے ساتھ، کپڑے کے لحاظ سے، شکل کے لحاظ سے، یعنی ہر لحاظ سے تم وقار پہن کر آؤ، وقار بنا کر آؤ. خذو زینتکم عند کل مسجد، جب اللہ کی دربار میں حاضری ہو. عام بادشاہ کی دربار میں حاضری ہوتی ہے تو بڑے تیاری ہوتی ہے، تو کم سے کم اس کے لیے بھی تو تیاری ہو. تو میں آپ کر رہا تھا کہ بادشاہ نے دیکھا اس حال میں کون سا شخص ہے، بے ادب آدمی میری دربار میں آ رہا ہے، کپڑے نہیں پہنے ہوئے، مٹی سے سر بھرا ہوا ہے، اخلاق سے خالی ہے، مجھے آ کر سلام نہیں کیا. جو ہی محل میں داخل ہوا، کبھی ادھر دیکھتا ہے، کبھی ادھر دیکھتا ہے، کبھی ادھر دیکھتا ہے، جی کبھی آسمان کی طرف دیکھتا ہے. بادشاہ کو بڑا غصہ آیا، پوچھنے لگا بادشاہ کون ہو تم؟ تو جواب میں وہ کہنے لگا جی مسافر ہوں، مسافر. کیوں آئے ہو؟ بات یہ ہے کہ میرا اونٹ گم ہو گیا ہے، 3 دن سے اس کی تلاش میں نکلا ہوا ہوں، دل میں خیال آیا اس مسافر خانے میں جاؤں، ممکن اس مسافر خانے میں میرا اونٹ کھڑا ہو. بادشاہ کو اور غصہ آیا، عجیب بات ہے، کیا تم پاگل ہو؟ یہ بادشاہ کا محل ہے بھائی، یہ مسافر خانہ تھوڑا ہے، یہ دیکھتے نہیں ہو یہ تاج تخت ہے، یہ تاج ہے جو سر پہ ہے، یہ وزراء بیٹھے ہیں، یہ دنیا بیٹھی ہے، یہ رعایا کھڑی ہے، تمہیں یہ مسافر خانہ نظر آتا ہے؟ تو کہتے اچھا بادشاہ، تم بادشاہ ہو؟ ہاں. اچھا یہ بادشاہ کا محل ہے؟ جی ہاں بادشاہ کا محل ہے. اچھا یہ تو بڑا خوبصورت محل ہے، واقعی یہ تو محل ہے، پہلے مجھے خیال نہیں آیا، میں نے تو مسافر خانہ سمجھا تھا. اچھا بادشاہ یہ بتلا، یہ محل کس نے بنایا تھا؟ تو کہنے لگا بادشاہ جواب میں، میرے پردادا نے بنایا تھا. تو پھر اس کی تو زیارت کرنی چاہیے جو اتنا خوبصورت محل بناتا ہے، بہترین قسم کا محل بنا ہوا ہے، اسے دیکھے تو صحیح کون ہے، اس کی زیارت تو کریں. میں اب دیوانے کو میں کیا بات کروں؟ بادشاہ کہنے لگا اس پاگل سے میں کیسی بات کروں؟ بادشاہ جواب میں کہتا ہے میرا پردادا مر چکا ہے، قبر میں پہنچ چکا ہے. اچھا اس کے بعد کون تھا بادشاہ صاحب؟ میرا دادا تھا، چلو اس کی زیارت کرا لیں، وہ بھی مر گیا ہے. اچھا بادشاہ پھر اس کے بعد کون تھا؟ میرا ابا تھا، اس کی تو زیارت کرا دو، ابا سے ملاقات تو کرا دو، اس کو تو دیکھیں. کہا اگر ابا زندہ ہوتا تو مجھے تخت پر کون بیٹھنے دیتا، میرا ابا ہی بیٹھا ہوتا. تو وہ دیوانہ مسکرا کر کہتا ہے بادشاہ تو مجھے کہہ رہا تھا کہ تو دیوانہ ہے، اصل میں تو دیوانہ ہے، مجھے کہہ رہا تھا تو پاگل ہے، اصل میں تو پاگل ہے. مجھے بتلا بادشاہ جس محل میں تیرا پردادا تھا وہ بھی نہ رہا، دادا تھا وہ بھی نہ رہا، ابا تھا وہ بھی نہ رہا، آج تو ہے کل تو بھی نہیں رہے گا، بتلا یہ مسافر خانہ ہے یا محل ہے؟ بادشاہ کو بات سمجھ آ گئی، اللہ کرے بات سمجھ آ جائے، اللہ کرے بات سمجھ آ جائے. یقین ہے سمجھ نہیں آئی، موت پر یقین ہے مرنا ہے لیکن سمجھ نہیں آئی، اگر سمجھ جاتے تو ہماری کیفیت بدل جاتی، اللہ ہماری کایا پلٹ جاتی. میں اپنی بات کر رہا ہوں، آپ کی بات نہیں کر رہا، آپ کے دل میں ہوگا، حدیث میں آتا ہے کہ 70 مرتبہ دن میں موت کو یاد کر لیا کر، 70 مرتبہ.
فرمایا جو شخص 70 مرتبہ دن میں قبر کو یاد کر لیتا ہے، موت کو یاد کر لیتا ہے، اللہ اس کا خاتمہ ضرور ایمان پہ فرماتا ہے. ایک بزرگ کو میں نے دیکھا، فرمایا کہ اس حدیث کا مصداق بن جاؤں، عمل ہو جائے. سارے دن کام میں مصروف ہوتے ہیں، شاید یاد نہ آئے تو صبح تسبیح لے لیتا ہوں 70 دانے کی، تو کہتا ہوں موت پر حق ہے، قبر میں جانا ہے، خیال کر کے زندگی گزار، پھر دوسرا دانہ پھینکتا ہوں، موت پر حق ہے، قبر میں جانا ہے، خدا کو پیشی دینی ہے، سوال جواب ہونا ہوگا، خیال کر کے وقت گزار. 70 مرتبہ دن کو یہ تسبیح پڑھتا ہوں، پھر اس کے بعد اپنے کام میں مشغول ہوں. ہمیں موت بھولی ہے، اصل میں سمجھ سے باہر نکل گئی ہے بات. سمجھ آ جائے نا کسی بات کی، الحمدللہ پھر عمل ہو جاتا ہے، ہم سمجھ سے خالی ہیں. تو میں کہہ رہا تھا کہ بادشاہ کو سمجھ آ گئی، جو ہی سمجھ آئی تو بادشاہ نے فوراً تخت تھوڑا، تاج اتارا، اقتدار چھوڑا، نکلا جنگل میں، نکلا جنگل میں، اب رو رہا ہے. کہتے اللہ 60-70 سال کی عمر گزارتی ہے، تجھے یاد نہیں کیا، اب تیرے در پہ آیا ہوں، مجھے یقین ہے کہ تو مجھے معاف کر دے گا، میرا خاتمہ ایمان پہ فرما. رو رہا ہے، وزراء تلاش کر رہے ہیں، دنیا تلاش کر رہی ہے، کہاں گیا ابراہیم بن آدم، کہاں ہے، کہاں ہے. مدت گزر گئی، وزراء شکار کے لیے نکلے تو کسی دریا کے کنارے پر ابراہیم بن آدم بیٹھے ہیں، اپنی سوئی کے ساتھ اپنی قمیص کو سی رہے تھے. ایک وزیر کی نظر پڑی، کہنے لگا لوگو ادھر آؤ، ادھر آؤ، ابراہیم بن آدم بیٹھا ہے، ہمارا بادشاہ بیٹھا ہے، بڑا تلاش کیا ہم نے، آج اللہ نے ہمیں دکھا دیا. تو جو ہی وہ وزراء قریب ہوئے تھے، ایک وزیر کہنے لگا ابراہیم بن آدم ہمارے بادشاہ، کیا آپ کا عقل خراب ہو گیا تھا؟ ایک دیوانہ آیا تھا، اس کی بات پر آپ نے اقتدار چھوڑا، حکومت چھوڑی، تخت چھوڑا، تاج چھوڑا، رعایا چھوڑی، اور پھر یہ ذلت کی زندگی تم گزار رہے ہو اور اپنے قمیص کو سی رہے ہو، کیا تمہارا عقل ٹھیک ہے؟ آج بھی وقت ہے، آ جاؤ، اپنے بادشاہت کو واپس لے لو، اقتدار سنبھال لو. لیکن حدیث میں آتا ہے کہ جس کو اقتدار کی ہو اس کو اقتدار نہ دیا جائے، جو اقتدار کے لیے پھرے ہیں جی، اقتدار کے لیے ووٹ مانگے، اقتدار کے لیے مجھے دے دو، میں مجھے بادشاہ بنا دو، مجھے وزیر بنا دو، مجھے فلا، اور میں اس کو نہ دو. شریعت، یہ میں قانون سنا رہا ہوں، اسلام کا قانون. حضرت عمر بن عبدالعزیز کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ، بات میں بات آگے بات کرتا جاؤں، رضی اللہ تعالیٰ عنہ، عمر بن عبدالعزیز تابعی ہیں، تابعی نہیں ہیں، رضی اللہ کہہ رہا. جس وقت بادشاہ وقت فوت ہو رہا تھا، دیکھا کہ میں اب فوت ہو رہا ہوں، وصیتاً کس کو اپنا نائب بناؤں، خلافت پر لے کر آؤں، خلیفہ بناؤں، امیر المؤمنین بناؤں. ابھی سوچ رہا تھا کہ ایک بزرگ گزرا، کہا بادشاہ صاحب کیا سوچ رہے؟ کہا میں آخری وقت ہے، یہ سوچتا ہوں کہ خلافت دینی ہے اپنے بیٹے کو، وزیر اعظم بنانا ہے، امیر المؤمنین بنانا ہے اپنے بیٹے کو، اور جب سوچتا ہوں کہ بیٹا پتہ نہیں کیا کرے گا، کیسے ہوگا، تو کوئی وزیر ایسا اس کے ساتھ مشیر ہو جو اس کو سمجھائے پڑھائے. تو وہ اللہ والے رو پڑے اور عمر بن عبدالعزیز کے سر پہ ہاتھ رکھ کر فرمایا، آج یہ میرا ہاتھ تیرے سر پہ ہے، کل اس رعایا کا ہاتھ تیرے گربان میں ہوگا، خیال رکھ. ہاں اگر تیرا بیٹا امیر المومنین کے قابل ہے تو بنا، اگر قابل نہیں تو قیامت کے دن اس کا جواب دینا ہوگا، اس کو لے کر آ جو اس قابل ہو، جو مسلمانوں کا خیال رکھ سکے، جو اس منصب کا مالک ہو سکے، اپنا فرض ادا کر سکے. تو بادشاہ وہ لوگ بھی اچھے تھے، جو ہی یہ بات سنی تو آنکھوں میں آنسو جاری ہو گئے، اب ساری رات روتے ہیں، اللہ کوئی آدمی ایسا دے دے، اللہ ایسا آدمی دے دے. رات کو خواب میں دیکھا کہ عمر بن عبدالعزیز گزر رہے تھے، اللہ اکبر، جو ہی خواب میں دیکھا، فرمایا یہی ہے، یہی ہوگا، عمر بن عبدالعزیز، کہہ دو رضی اللہ. ان کا نام لکھا، یہ ماچس کی ڈبیا لی، اس کے اندر ان کا نام کاغذ میں ڈال دیا. وزراء کو بلایا، بڑے بڑے لوگوں کو بلایا، فرمایا یہ ڈبیا ہے،
اس پر ہاتھ رکھتے جاؤ، بیعت کرتے جاؤ، جس کا نام ہے وہی تمہارا بادشاہ ہوگا، وہی امیر المؤمنین ہوگا، وہی خلیفہ وقت ہوگا. تین چار آدمی آئے اس بادشاہ کے پاس، بادشاہ ہمارا نام بھی لکھا تھا، ہمارا نام بھی لکھا تھا، ہمارا نام بھی لکھا تھا. جن پر ان کو توجہ تھی، خیال تھا کہ اس کو وزیر بناؤں گا، مشیر بناؤں گا اپنے بیٹے کے لیے، جب یہ بات سنی فرمایا یہ تو اقتدار چاہتے ہیں، یہ تو مانگ رہے ہیں منہ سے، جو منہ سے مانگے اسے نہیں دینا. اب اتنے میں کسی وزیر کو علم ہوا کہ عمر بن عبدالعزیز کا نام لکھا گیا ہے، انہوں نے جا کر عمر بن عبدالعزیز کو بتلا دیا، عمر بن عبدالعزیز تیرا نام لکھا گیا ہے خلافت کے لیے. روتے ہوئے ہاتھ جوڑ لیے، فرمایا خدا کے واسطے اس منصب کے میں قائم نہیں، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، مجھے نہ بنانا، مجھے خلافت پر نہ لے آنا، میں کمزور ہوں، میں ضعیف ہوں، ورنہ قیامت کے دن اس کا جواب تو نے دینا ہوگا. بادشاہ کی خدمت میں جب عمر بن عبدالعزیز رو کر ہے ہاتھ باندھنے لگے، تو وہ بادشاہ ہے وقت آسمان کو دیکھتے کہتے الحمدللہ انتخاب صحیح ہوا، انتخاب صحیح ہو گیا، میں نے جسے مقرر کیا، شریعت بھی یہی کہتی ہے جو نہ چاہے اس کو بناؤ، جو مانگے اس کو ہٹاؤ، دھکا دو اس کو. اور یہی وجہ تھی کہ سیدنا عمر ابن خطاب کہہ دو رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جب خلافت کی بات چل رہی تھی، سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ صدیق اکبر جب وصیت فرما رہے تھے کہ میرے بعد اگر خلافت کے لائق ہے تو سیدنا عمر ابن خطاب ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، تو عمر ابن خطاب رو پڑے، رو کر جب منبر پر آئے تو صحابہ فرماتے اتنے روئے، اتنے روئے کہ ہماری بھی چیخیں نکل گئیں، فرمانے لگے لوگو رب محمد کی قسم میں اس قابل نہیں تھا، نہیں تھا، نہیں تھا، نہیں تھا، نہیں چاہتا تھا اقتدار کہ میں کرسی پر بیٹھوں، اقتدار پر آؤں، نہیں چاہتا تھا، لیکن میں نے جب دیکھا کہ صدیق اکبر نے فیصلہ کر دیا ہے، پھر میں نے صحابہ میں دیکھا کوئی اس وقت اس منصب کو اٹھا سکے، جب میں نے دیکھا نہیں کوئی اٹھانے والا، پھر میں نے رب سے کہا اللہ کوئی آدمی بھیج دینا، پھر آسمان سے غیبی آواز آتی عمر ہم نے تجھے بھیجا ہے، اللہ ہم نے تجھے بھیجا ہے، پھر میں نے قبول کیا ہے، پھر میں نے قبول کیا ہے. معمولی بات نہیں، یہ بڑے نکتے کی بات ہے. سیدنا عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اللہ کے نبی نے خود فرمایا تھا عمر نبیوں پر تو وحی اترا کرے گی اور لیکن تجھ پر اللہ کی طرف سے براہ راست القا ہوا کرے گا، براہ راست القا ہوا کرے گا. فرمایا عمر جب حق آسمان سے اترتا ہے تو تیرے ہاتھ پر مصافہ کرتا ہے، عمر جس راستے سے تو گزرتا ہے شیطان راستہ چھوڑ دیتا ہے، عمر جس وقت تو فرش پر غصے میں آتا ہے عرش پر اللہ غصے میں آ جاتا ہے، عمر جس وقت فرش پر تیری رہ ہوتی ہے عرش سے اللہ کا قانون بن کر آ جاتا ہے. آج اسی عمر کو گالیاں دی جاتی ہیں، وہ جو بکتا ہے سیدنا عمر پر اسی کے لیے ہم کہیں کہ اس کو معافی دے دی جائے، اس کو رہا کر دیا جائے، کچھ تو غیرت ہونی چاہیے، کچھ تو غیرت ہونی چاہیے. جس نے اپنے کتے کا نام اپنے گھر میں جا کر پوچھو، تحقیق کر لو ساجد نقوی کے گھر میں کتے کا نام ابو بکر عمر ہے یا نہیں، ہے، تحقیق کر لو. میں غلط نہیں کہہ رہا، مسجد میں بیٹھا ہوں، انہوں نے اپنے کتیوں کا نام سیدہ عائشہ نہیں رکھا، نعوذ باللہ من ذالک، انہیں کے بارے میں ہم کہے ہیں. خدا ہمیں غیرت دے دے، ایمانی غیرت دے دے. تو میں عرض کر رہا تھا مسلمانوں، میری بات نکل گئی، عمر بن عبدالعزیز کی بات کر رہا تھا، لوگوں سے بیعت لے لی گئی، عمر بن عبدالعزیز رضی اللہ تعالی عنہ کا نام آیا. یہ عمر ثانی تھے اور عمر ثالث بھی اللہ نے طالبان میں ہمیں دیا تھا، اللہ پھر عمر ثانی عمر ثالث دے گا انشاءاللہ، آئے گا وقت انشاءاللہ، ضرور آئے گا وقت انشاءاللہ. تو میری بات نکل گئی، ابراہیم بن ادب کی بات ہو رہی تھی، بات سمجھ آ گئی، وزیر کہہ رہا ہے بادشاہ کے، بادشاہ تمہارا دماغ خراب ہو گیا تھا، ایک دیوانہ آیا تھا، دیوانے کی وجہ سے اقتدار چھوڑ دیا، حکومت چھوڑ دی، تم ذلت کی زندگی بسر کر رہے. عمر بن عبد العزیز وہ بادشاہ ابراہیم بن ادب سن رہے تھے. جب بات اس وزیر کی مکمل ہوئی تو جس سوئی کے ساتھ امیر سی رہے تھے اٹھے کھڑے ہو گئے، وہی سوئی دریا میں ڈالی، یوں دریا میں ڈالنے کے بعد اب اعلان کر رہے ہیں، ایوہ الاسماک البحر
او سمندر کی مچھلیو دریا کی مچھلیو ابراہیم بن آدم نے جو سوئی دریا میں ڈالی ہے حکم کرتا ہے آرڈر کرتا ہے وہ سوئی جلدی پہنچا دو. اب ایک مچھلی نکلی اس کے منہ میں سونے کی سوئی تھی ابراہیم بن آدم کے ہاتھ میں آ کر چھلانگ لگاتی ہے ہاتھ میں آ کر رکھ کر واپس ہوتی ہے ابراہیم فرماتے ہیں یہ میری نہیں فوراً پھینک دی. دوسری مچھلی نکلی فرمایا یہ سوئی بھی میری نہیں. تیسری مچھلی چوتھی یہاں تک کہ دسویں مچھلی نکلی ابراہیم بن آدم والی سوئی لے کر آئی جو ہی سوئی دیکھی فرمایا یہ میری سوئی ہے. اب وزرا کو دیکھ کر فرماتے وزرا کی جماعت یہ دیکھ لو آپ اس حکومت کی بات کر رہے ہو میں اس حکومت کی بات کر رہا ہوں وہ حکومت بہتر ہے یا یہ حکومت بہتر ہے. من کان للہ کان اللہ لہ جو اللہ کا ہو جائے اللہ کے حکم کی تعمیل کرنے والا ہو جائے رب محمد کی قسم کائنات کا ذرہ ذرہ اس کی تعمیل کرنے والا ہو جاتا ہے اسی کتابیں بن جاتا ہے. بڑے بڑے ولی اللہ کے نام آپ نے سنے اولیاء اللہ کے نام آپ نے سنے سفر کر رہے ہیں پیدل سفر ہے راستے میں تھکاوٹ ہوئی لکڑی پڑی ہے لکڑی پر بیٹھ گئے فرمایا اب تھک گیا ہوں چلو مجھے اپنے راستے پر چلا دو سواری بن جاؤ. فوراً وہ لکڑی چل پڑی جب بستی کے قریب پہنچے دنیا دیکھ رہی ہے فرماتے ہیں یہ کون آ رہے ہیں لکڑی ہے درخت کٹا ہوا درخت ہے چل رہا ہے پہیے بھی خدا نے خود لگا دیے. اللہ اکبر فوراً ہٹے دنیا دیکھ رہی ہے سر سجدے میں ڈال کر فرماتے ہیں اللہ یہ راز فاش ہو گیا ہے اللہ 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 اب اس بستی کو بھی چھوڑنا چاہتا ہوں نکلتا ہوں تاکہ یہ بستی والے یوں نہ کہیں فلاں اللہ والے کے یہ ذرے ذرے تابے ہیں جس درخت پر بیٹھ جائیں درخت بھی چلنے لگتا ہے. اللہ من کان للہ کان اللہ لہ جو اللہ کا ہو جائے رب محمد کی قسم کائنات کا ذرہ ذرہ اس کے تابع ہو جایا کرتا ہے. پھر اگر صحابہ جنگل میں پڑاؤ ڈالتے ہیں امیر لشکر اعلان کرتا ہے او جنگل کے درندو چرندو محمد رسول اللہ کے غلاموں نے پڑاؤ ڈال دیا ہے تم جنگل فارغ کر دو تاکہ رات ہم نے یہاں گزارنی ہے. تاریخ اٹھا کر دیکھو اللہ کی قسم تھا درندے اپنے بچوں کو اپنے منہ میں لے کر جنگل خالی کر رہے ہیں. بعد روایتوں میں آتا ہے صحابہ کے قریب آتے ان کی زیارت بھی کرتے آنکھوں سے آنسو بھی بکاتے ان کو بتلاتے ہم جا رہے ہیں تمہارے حکم کی تعمیل کر رہے ہیں. من کان للہ کان اللہ لہ تم اللہ کے حکم کی تعمیل کرتے ہو ہم تمہارے حکم کی تعمیل ضرور کریں گے. اللہ حضرت سفینہ کہہ دو نا رضی اللہ عنہ کشتی غرق ہو گئی تختہ ملا تختے پر بیٹھے اب دریا کے کنارے پہنچے جوں ہی دیکھا ایک شیر بیٹھا ہے قریب ہے کہ حملہ آور ہو حضرت سفینہ کی انتظار میں ہے جوں ہی حضرت سفینہ نے دیکھا کہنے لگے اللہ دریا کی غرق کافی سے تو بچا لیا شیر کے منہ میں لقمہ بنا دیا. فرمایا سفینہ نہیں نہیں ذرا شیر سے بات کر کے دیکھو تو صحیح ذرا اپنا تعارف تو کراؤ نا. حضرت سفینہ تعارف کراتے ہیں شیر سے انت اسد البر انت اسد البر وانا مولا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او جنگل کا بادشاہ تو جنگل کا بادشاہ ہے لیکن میں محمد رسول اللہ کا ادنا غلام ہوں. اللہ یہ بات کہنی تھی مسلمانوں تاریخ کی کتابیں اٹھاؤ بجو ہی شیر نے یہ سنا اپنا سر نیچے رکھ دیا. حضرت سفینہ فرماتے ہیں مجھے یقین ہوا کہ یہ غلام بن چکا ہے مجھے یقین ہوا یہ مطیع بن چکا ہے. فرمایا میں بلا تکلف اپنے اٹھ پتے سے اتر کر میں دریا کے کنارے پر پہنچا
جو ہی میں کنارے پر پہنچا وہ شیر قریب آ کر اپنا سر میرے قدموں میں رکھ دیتا ہے میں نے دیکھا اس کی آنکھوں سے آنسو بھی جاری ہیں مجھے نگاہ بھر کر دیکھتا ہے اور خدا کا شکر ادا کرتے ہیں اللہ میں تیرا لاکھ لاکھ شکر ادا کرتا ہوں کہ محمد رسول اللہ کے غلام کا تو نے مجھے غلام بنا دیا اللہ اللہ ہمیں بھی صحابہ کا غلام بنا دے وہ تو جنگل کے درندے ہیں یہاں چودہویں صدی کا مومن جو ہے معاف نہیں کرتا صحابہ کو اپنے آپ کو مومن کہتا ہے مسلمان کہتا ہے وہ جنگل کا درندہ تو حیا کرے چودہویں صدی کا اپنے آپ کو مسلمان کہلانے والا تجھے غیرت اور حیا نہ آئے صحابہ کو تو بکتا جاتا ہے اگر جو صحابہ کو بکے وہ مسلمانوں رب محمد کی قسم رب محمد کی قسم جو صدیق کا دشمن کہہ دو نہ کافر ہے عمر کا دشمن عثمان کا دشمن علی کا دشمن اہل بیت کا دشمن ازواج متقرات کا دشمن صحابہ کا دشمن کافر ہے اس کے کفر میں کوئی شک نہیں کوئی شک نہیں یہ ڈنکے کی چوٹ پر ہم کہیں گے رات پریزیڈنٹ تقریر کر رہا تھا میں ان سے کہوں گا او صدر تو پہلے ان کی زبانوں کو لگام دے پھر ہماری بات کر اگر وہ بکیں گے ہم انشاءاللہ معاف نہیں کریں گے انشاءاللہ نہیں کریں گے وہ بکتے جائیں ہم خاموش بیٹھے رہیں عجیب بات ہے یہ عجیب سلو ہے تمہاری وہ بھونکتے جائیں ہم خاموش بیٹھے رہیں اما ایسا کو نعوذ باللہ وہ بکواس کرے آئے ہم خراج تحسین پیش کرتے ہیں مولانا حق نواز شہید رحمت اللہ علیہ کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں ضیاء الرحمن فاروقی کو شعیب ندیم کو اثار قاسمی کو خراج تحسین پر پیش کرتے ہیں مولانا محمد آدم طارق کو کہہ دو رحمت اللہ جس نے اپنا سارا جسم گولیوں سے چھلنی کرا دیا صحابہ کی عظمت کے لیے اما عائشہ کی عظمت کے لیے اپنی جان دے گی اللہ تو نے ان کو شہادت کا درجہ عطا فرمایا ہے اللہ ہمیں بھی شہادت کا درجہ عطا فرما میں کر رہا تھا مسلمانوں موت برحق ہے میں اس لیے یہ موضوع موت کا میں نے لیا تھا آج صبح بھی اعلان ہو رہا تھا کہ فلاں کا جنازہ فلاں جب میں گھر میں داخل ہوا دوسری طرف آواز آ رہا تھا فلاں کا جنازہ فلاں وقت پر ہوگا مسلمانوں موت برحق ہے اللہ ہمارا خاتمہ ایمان پہ فرمائے یقین ہے کہ مرنا ہے لیکن سمجھ نہیں آئی اس کے لیے تیاری ہم نے نہیں کی ابھی میں عرض کر رہا تھا کہ معمولی سی سفر کے لیے تو ہم نے تیاریاں کی دس دن پہلے فلاں لاہور جانا ہے جی کراچی جانا ہے جی ملتان جانا ہے کرایہ بھی بنائیں گے زاد راہ بھی بنائیں گے تیاری بھی کریں گے کپڑے بھی بنائیں گے سفر کرنا ہے مسلمانوں یہ بہت لمبا سفر ہے بڑا کٹھن سفر ہے مشکل سفر ہے اللہ یہ مشکل سفر ہمارا آسان کر دے اس کے لیے کم سے کم تیاری تو ہو موت یقینی ہے میرے بھائی حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان فوت ہوتا ہے تو اس کی روح اللہ کے ہاں جاتی ہے عرش مولا پر جاتی ہے اور ہر روح سے اللہ تین سوال فرماتے ہیں اور غصے کے عالم میں سوائے انبیاء علیہ السلام کے پہلا سوال ہوتا ہے کون ہے تم اور کیوں آیا ہے اور کیا لے کر آیا ہے یہ تیسرا سوال ہے لیکن آپ کو بتلا دوں کہ مومن اور مسلمان کی روح تو عرش مولا پر جائے گی آسمان پر لیکن کافر کی بدکار کی بے غیرت کی روح عرش مولا پر نہیں جاتی وہ سجین میں جاتی ہے زمین کے نیچے جاتی ہے کیونکہ جہنم زمینوں کے نیچے ہے اور جنت آسمانوں کے اوپر ہے یہ نقشہ آپ نے مولانا احمد علی سراج صاحب سے سنا ہوگا جنت اور جہنم کا کبھی پھر آپ کو یہ نقشہ کھینچ کر دکھائیں گے کہ جنت کیا ہے میں نے یہ نقشے دو مقررین علماء سے سنے ہیں جو جس اچھے انداز میں بیان کرتے ہیں ایک مولانا طارق جمیل صاحب اور دوسرے مولانا احمد علی سراج صاحب جس انداز میں اس کو بیان کیا جاتا ہے جیسا حق ہے اس کا حق تو کوئی نہیں ادا کر سکتا لیکن اپنی طرف سے کوشش ہوتی ہے کہ جنت کا منظر ایسا کھینچا جائے جس طرح کہ اللہ نے اس کا منظر کھینچا ہے سبحان اللہ فرماتے ہیں کہ تم تصور تک بھی نہیں کر سکتے جنت ہے کیا یہی وجہ ہے کہ جب کوئی مومن مسلمان فوت ہوتا ہے متقی انسان فوت ہوتا ہے آسمان بھی روتا ہے زمین بھی روتی ہے اللہ پر قرآن میں آتا ہے فما بکت علیہم السماء والارض جب کافر مرتا ہے بدکار مرتا ہے فاسق فاجر کوئی فوت ہوتا ہے مرتا ہے
نہ آسمان روتا ہے نہ زمین روتی ہے جب اللہ والا فوت ہوتا ہے آسمان بھی روتا ہے زمین بھی روتی ہے آسمان پکار پکار کر کہتے اللہ اسی کی وجہ سے مجھ سے رحمت تیری برسا کرتی تھی زمین کہتی اللہ اسی کی برکت سے عبادت کی وجہ سے جہاں سجدے کیا کرتا تھا اللہ جہاں خیر کی بات کیا کرتا تھا اللہ حق بیان کیا کرتا تھا اللہ دین کی خدمت کیا کرتا تھا اور آسمان سے مجھ پر تیری رحمت برسا کرتی تھی اللہ آج یہ فوت ہو گیا میں نہ روں تو کون روئے آسمان کے رحمت کے دروازے بند ہو گئے زمین پر رحمت آنا بند ہو گئی اس لیے آسمان بھی روتا ہے زمین بھی روتی ہے میں نے مولانا آدم طارق کی موت پر کہا او مولانا کسی کی موت پر صرف گھر والے روتے ہیں کسی کی موت پر محلے والے بھی روتے ہیں کسی کی موت پر شہر والے بھی روتے ہیں کس کی موت پر ملک والے روتے ہیں کسی کی موت پر پوری دنیا روتی ہے جب اللہ والے فوت ہوتے ہیں پوری دنیا اس کے لیے روتی ہے آسمان پر اڑنے والے پرندے بھی روتے ہیں درندے بھی روتے ہیں چرندے بھی روتے ہیں مسلمانوں انسان بھی روتے ہیں آسمان بھی روتا ہے زمین بھی روتی ہے پہاڑ بھی روتے ہیں سمندر بھی روتے ہیں دریا بھی روتے ہیں اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا جب ہم تیرے ساتھ ملاقات کرنے والے ہوں دنیا رو رہی ہو ہم مسکرا رہے ہوں اللہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے مسلمانوں بچہ روتا ہوا دنیا میں آتا ہے آپ نے دیکھا ہوگا جو ہی پیدا ہوا اماں کے بطن سے بہر آیا چیخیں مارتے ہوئے روتا ہوا آتا ہے دنیا خوش ہو رہی ہوتی ہے مبارکباد دی جاتی ہے مبارک ہو فلاں کا بھتیجا پیدا ہوا مبارک ہو فلاں کا بھانجا فلاں کا بیٹا فلاں کا پوتا فلاں کا نواسا دنیا خوش ہو رہی ہوتی ہے ہاں ہاں جب تو روتا ہوا آ رہا تھا دنیا خوش ہو رہی تھی جب تو جانے لگ تو مسکرا کر خوش ہوتا جا مسکراتا جا ہنستا ہوا جا تیرے پیچھے دنیا روتی ہوئی ہو ایسا نہ ہو کہ تو روتا ہوا جا رہا ہو دنیا ہنس رہی ہو خوش ہو رہی ہو تالیاں بجا رہے ہوں اچھا ہوا اس بدبخت سے ہماری جان چھوٹ گئی بڑا تنگ کر رکھا تھا اس ظالم نے بڑا تنگ کر رکھا تھا جی اچھا ہوا بڑا ڈاکو تھا جی بڑا کمینہ تھا کسی کی عزت محفوظ نہیں تھی اللہ جان چھوٹ گئی لوگ بعض جگہ پر اللہ کی قسم ہے اس دن یہ ہوا یہ اس علاقے سے کیا نام ہے یہ بلوٹ کا علاقہ وہ خبیث مارا گیا جی کسی نے اس کو قتل کیا عید سے دو دن پہلے پوری بستیوں میں لوگوں نے خیرات کی صدقات کیے لوگوں نے مٹھائیاں تقسیم کی مبارکباد دی ہماری آج عید ہے عید کل ہونے والی ہے پرسوں ہونے والی ہے اللہ نے اس ظالم کو اٹھایا ہماری عید آج ہو گئی اللہ ہمیں جب تو جانے لگ تو مسکراتا جا دنیا رونے والی ہو اللہ جب آیا تھا تو روتا ہوا تھا دنیا مسکراتی اللہ تو میں عرض کر رہا تھا کہ جب انسان کی مسلمان کی روح اللہ کے ہاں پہنچتی ہے تو رب تعالیٰ پوچھتے ہیں کون ہو تم کیوں آئے ہو اور کیا لے کر آئے ہو اللہ غصے سے سوال کرتے ہیں حدیث مبارک میں آتا ہے بنی اسرائیل میں ایک عالم فوت ہوئے اللہ نے پوچھا کون ہو کیوں آئے ہو اور کیا لے کر آئے ہو جواب میں فرماتے ہیں اللہ تیرا بندہ فلا ہوں یوں نہیں فرمایا میں فرمایا حدیث میں آتا ہے میں کا لفظ استعمال نہ کرو اگر میں کا لفظ کہو گے کہیں تکبر میں مارے نہ جاؤ میں اس دن اس پنڈی کی تقریر میں راول پنڈی کی تقریر میں جہنم کی بات کر رہا تھا کہ جہنمی جب آئیں گے ملائکہ ان کو پیچھے اپنے پیچھے ہاتھوں سے نام اعمال دیں گے کیونکہ ان کے ہاتھ پیچھے باندھے ہوئے ہوں گے آج ہمارا جو بھی افسر ہوتا ہے بڑا بھی یوں پیچھے ہاتھ باندھ کے چلتا ہے یوں فرمایا یہ علامت ہے جہنمیوں کی تو اس کو چھوڑ دو یہ مسئلہ اس لیے بتلا رہا ہوں کہ پتہ نہیں ہے ہمیں جب تک پتہ نہیں ہے تو کوئی بات نہیں اللہ معاف فرما دے کیونکہ قیامت کے دن جب یہ محشر کے میدان میں یہ مجرم آئیں گے کافر آئیں گے وہ اما
من اوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا انه كان في اهله مسرورا. جب قیامت کے دن معاشر کے میدان میں وہ لایا جائے گا مجرم اس کے ہاتھ پیچھے باندھے ہوئے ہوں گے ملائکہ نام اعمال اس کو پیٹھ کی طرف اس کے ہاتھوں میں پکڑا دیں گے فَسَوْفَ يَدْعُو صُبُورًا وَرَاءَ ظَهْرِهِ فَسَوْفَ يَدْعُو صُبُورًا وَيَصْلَى سَعِيرًا إِنَّهُ كَانَ فِي أَهْلِهِ مَسْرُورًا. بڑا خوش ہوتا تھا دنیا میں گھر میں بیٹھ کر بڑے آوازیں لگایا کرتا تھا میں فلاں ہوں بڑی خوشی کا وقت میرا گزرا میری زندگی بڑی اچھی گزری انہو کان فی اہلی مسرورا دنیا میں بڑا خوش ہوا کرتا تھا بڑی بڑی بہترین زندگی گزر رہی ہے پیسہ ہے مال ہے دولت ہے زمین ہے نوکر ہے چاکر ہے گاڑیاں ہیں فلاں ہے فلاں ہے ہاں ہاں اگر اللہ نعمت عطا فرمائے تو نعمت کا شکر تو ادا کر سر سجدے میں ڈال کر رو کر کہہ دیا کر اللہ میں اس پر تیرا شکر ادا کرتا ہوں. اکڑ نہیں تکبر نہ کر انسان کو انسان سمجھ اگر انسان کو انسان نہیں سمجھے گا کل قیامت کے دن تیری بھی کوئی پرواہ نہیں کرے گا سمجھ جا سمجھ جا. انہو کان فی اہلہ مسرورا دنیا میں بڑا خوش ہوا کرتا تھا. ویصلا سعیرا اب تیرا ٹھکانا جہنم ہے وہاں ہنسہ کرتا تھا اب رونا شروع کر دے. اللہ قیامت کے دن میں وہاں معاشر کے میدان میں رونے والا نہ بنا بلکہ وہاں اطمینان والا مسکرانے والا بنا اس وقت مسکرا دیں گے. حدیث میں آتا ہے جب نفسا نفسی ہوگی دنیا پریشان پریشانی کے عالم میں کھڑی ہوگی دنیا کانپ رہی ہوگی اپنے پسینوں میں غرق ہوں گے اس وقت ملائکہ کانوں میں آ کر فرمائیں گے لا تخف ولا تحزن او خیال رکھ تو غم نہ کر تو پریشان نہ ہو جنت اللہ نے تیرے لیے بنا رکھی ہے. جو ہی کانوں میں پر ملائکہ کی آواز آئے گی اس وقت مسکرا دے گا اطمینان شروع ہو جائے گا پھر جب پریشان ہونے لگے گا پھر ملائکہ کہیں گے ولا تحزن خیال رکھ غم نہ کر غم نہ کر رب تجھے نام اعمال دائیں ہاتھ میں عطا فرمانے والے ہیں. آہا جنت کے دروازے تیرے لیے کھلیں گے پھر وہ خوش ہو جائے گا مسکرائے گا اس کے بعد جب حالت دیکھے گا جہنمیوں کی جب حالت دیکھا مجرموں کی جب حالت دیکھا گا دیکھے گا معاشر کے میدانی خان خمسین الف سنتین پچاس ہزار سال پچاس ہزار سال کا ایک دن ہوگا مسلمانوں عجیب کیفیت ہوگی. اللہ اس وقت ہم نے ملائکہ کی بشارت پر مسکرانے والا بنا رونے والا نہ بنا پھر جب دیکھے گا پھر رونے لگے گا پھر ملائکہ کان میں کہیں گے نہ کرنا غم ہم نے کہا نہیں تجھے تو اس وقت کو یاد کر جس وقت تو فوت ہو رہا تھا جب تیری روح نکل رہی تھی ہم نے تیرے کانوں میں آ کر کہہ دیا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا تتنزل علیہم الملائکۃ اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنہ التي كنتم توعدون. اس وقت جس وقت فوت ہو رہا تھا ہم نے تیرے کانوں میں آ کر بتلا دیا اللہ تخافو خوف نہ کر ولا تحزنو غم نہ کر وابشرو ہم خوش خبری سناتے ہیں ہماری بات تو سن بالجنہ قبر میں جائے گا جنت کے دروازے کھل جائیں گے سوال جواب ہوگا من ربک تو کہہ دینا ربی اللہ ہم تیرے ساتھ ہوں گے اللہ کی نصرت تیرے ساتھ ہوگی
قرآن کی تلاوت کیا کرتا تھا قرآن تیرے ساتھ ہوگا رمضان کے روزے رکھا کرتا تھا رمضان تیرے ساتھ ہوگا ہاں ہاں یتیموں کے سر پہ شفقت اور رحمت کا ہاتھ رکھا کرتا تھا یتیموں کی دعائیں تیرے ساتھ ہوں گی مسکینوں کے دروازے پر جایا کرتا تھا ان کی دعائیں بھی تیرے ساتھ ہویا کرے گی ہاں ہاں تو نے دنیا میں دین کی خدمت کی تھی اس دین کی خدمت پر اللہ تجھے اجر عطا فرمائیں گے اللہ تخافو ولا تحزنو خبردار خوف بھی نہ کر ولا تحزنو قیامت کے دن محشر کے میدان میں غم بھی نہ کر اللہ تیرے ساتھ حامی اور ناصر ہوں گے اللہ ہمیں ان لوگوں میں سے بنا دے میں عرض کر رہا تھا بنی اسرائیل میں فرمایا حدیث میں آتا ہے ایک عالم فوت ہوئے پوچھا کون ہو کیوں آئے ہو کیا لے کر آئے ہو جواب میں فرماتے ہیں اللہ اللہ فلاح تیرا بندہ فلاح اللہ تیری ملاقات کے لیے آیا ہوں اللہ ساری زندگی دین کی خدمت کرتا رہا تو رات پڑھی پڑھایا اللہ تبلیغ کی تقریر کی تصنیف کی تالیف کی اللہ فرمائیں گے ہاں ہاں اس کا بدلہ ہم نے دنیا میں چکا دیا تھا اب تو کیا لے کر آیا ہے جواب میں کہے گا اللہ اور تو کچھ نہیں تیری رحمت کا سہارا لے کر آیا ہوں اللہ مسکرا دیتے فرمایا تو نے میری رحمت کا نام لے لیا جا میری رحمت کے صدقے میری جنت میں داخل ہو جا اللہ او مسلمانوں اللہ اپنی رحمت کا معاملہ فرما دے ہمارا خاتمہ بھی ایمان پہ فرما دے ہماری قبر کی زندگی بھی بہتر بنا دے مسلمانوں قبر انتہائی مشکل ہے آپ کی اپنی حقیقی بیٹی سیدنا رقیہ جس وقت فوت ہوئی اللہ کے نبی اپنے ہاتھ سے قبر میں رکھ رہے ہیں جو ہی قبر میں رکھا آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے یوں ہاتھ پکڑا قبر کو فرمایا قف ٹھہر جا ٹھہر جا یہ لخت جگر محمد الرسول اللہ کی ہے صحابہ نے پوچھا یا رسول اللہ کیا ماجرا تھا کیا معاملہ تھا کہ فرمانے لگے اللہ کے نبی رب محمد کی قسم میری بیٹی پر عذاب قبر ہونے لگا جو ہی عذاب قبر ہونے لگا میں نے قبر کو پکڑا روک لیا میں نے کہا خبردار رک جا رک جا محمد رسول اللہ کی لخت جگر آسمان کو التجا کی اللہ یہ میری بیٹی ہے سارا وقت اس نے دین کی خدمت میں گزارا اللہ عبادت میں گزارا اللہ فقر و فاقہ میں گزارا اس پر بھی عذاب قبر ہوگا فوراً اللہ نے فرمایا میرا نبی سچ فرماتے ہیں قبر سے حکم ہوا اس کو کچھ مت کہو چھوڑ دو او مسلمانوں حضرت سعد بن معاذ کہہ دو نا رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب فوت ہونے لگے آپ نے ان کا بستر ان کی چار پائی مسجد نبی کے صحن میں رکھوائی اس لیے رکھوائی تاکہ تیمارداری کرتے رہیں کون کرتے رہیں محمد الرسول اللہ خود کرتے رہیں حضرت سعد بن معاذ کی جو مدینہ کے انصار کے سردار تھے اللہ وہ اللہ کے نبی تو صحابہ کی تیمارداری کرے لیکن آج ہمارا بھانجا ہمارا بھتیجا اگر کوئی غریب ہے یتیم ہے مسکین ہے بیمار ہو اللہ کی قسم ہم میں سے کوئی نہیں جو اس کے پوچھنے کے لیے جائے تیمارداری تو بہت بڑی بات ہے ہم تو عیادت کے لیے بھی نہیں گئے فرمایا کوئی غریب ہو بیمار ہو جائے تو اس کی عیادت کے لیے جائے گا صبح کے وقت جائے گا تو شام تک ملائکہ تیرے لیے مغفرت اور رحمت کی دعا کرنے کے لیے بیٹھ جائیں گے ہاں ہاں تو رات کو جائے گا تو شام سے لے کر صبح تک ملائکہ مغفرت اور رحمت کی دعا فرمائیں گے ہاں ہاں لوگوں میرے نبی کا ارشاد ہے ملائکہ جس کے حق میں دعا فرماتے ہیں اللہ اس دعا کو رد نہیں فرماتے ملائکہ کیونکہ گواہ بن جاتے ہیں اللہ ان کی گواہی کو قبول فرما کر ان کی دعاؤں کو قبول فرما لیتے ہیں میں عرض کر رہا تھا حضرت سعد بن معاذ چار پائی پڑی ہوئی ہے مسجد نبوی کے صحن میں اما ایسا فرماتی ہیں کہہ دو نا رضی اللہ تعالی عنہ آواز آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کی آپ ہچکیاں لینے لگے آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہوئے
تھوڑی سی آواز بھی آنے لگی آواز یوں آئی کہ جب فرما رہے تھے اللہ اللہ یہ ساتھ ہمارا ایک امانت تھی ہم نے یہ امانت تیرے سپرد فرما دی ہے اللہ تیرا نبی محمد اس بات پر گواہ ہے اللہ تیرا نبی محمد بھی اس سے راضی ہے اللہ اب اس کی روح تیرے ساتھ ملاقات کر رہی ہے اللہ تو بھی اس سے راضی ہو جا اللہ مسکرا کر اس کے ساتھ ملاقات کرنے والا بن جا صحابہ فرماتے ہیں اما عائشہ فرماتی ہیں میں نے جو ہی دروازہ کھولا میں نے جو ہی کپڑا اٹھایا میں نے دیکھا تو اللہ کے نبی حضرت صاحب بن معاذ پر جھکے ہوئے تھے ماتھے کو بوسا بھی دیتے ہیں رو کر فرماتے ہیں اللہ تیرا نبی محمد اس سے راضی ہے تو بھی اس سے راضی ہو جا کیا خوش نصیب وہ صحابہ ہوں گے اللہ اگر اللہ کے نبی کی چادر بھی انہوں نے سینے کے ساتھ لگا دی رب محمد کی قسم وہ وصیت کر رہا ہے لوگوں مجھے ان کپڑوں میں قبر میں رکھنا ان کپڑوں میں محمد رسول اللہ کی چادر لگی ہوئی تھی خوشبو کی مہک آج تک ہے جب قبر میں رکھنا ان کپڑوں کے ساتھ رکھ دینا ان کپڑوں کی برکت سے اللہ عذاب قبر سے ہمیں محفوظ فرما دیں گے حضرت سعد بن معاذ کو بوسا دیا رسول اللہ کے لب مبارک حضرت سعد بن معاذ کے ماتھے پر ہیں چہرے پر ہوں گے کتنا خوش نصیب ہوگا جب اللہ نے پوچھا کیا لے کر آئے ہو تو یہی بات تو انہوں نے کہہ دی اللہ کون ہو تم فرمایا اللہ تیرا بندہ محمد رسول اللہ کا غلام سعد ہوں کیوں آئے ہو اللہ تیری ملاقات کے لیے آیا ہوں کیا لے کر آئے ہو فرمایا اللہ ساری زندگی تیرے نبی محمد الرسول اللہ کی غلامی میں رفاقت میں رہا ہوں محمد الرسول اللہ کی رفاقت لے کر آیا ہوں محمد الرسول اللہ نے جو بوسا دیا کہ میرے ماتھے پر جو لعاب لگے ہیں وہ لے کر آیا ہوں اللہ اب اللہ فرماتے ہیں سعد تیری ملاقات پر ہمیں خوشی ہوئی حدیث کے الفاظ ہیں لوگو ایوہ الناس اسمعونی میری بات تو سنو میری بات سنو کسی کی موت پر آج تک عرش مولا نہیں ہلا لیکن حضرت سعد بن معاذ کی موت پر اللہ کا عرش بھی ہل گیا ہے فرمایا لوگو حضرت سعد بن معاذ کے جنازے میں ملائکہ اتنی کثرت سے آسمان سے اتر رہے ہیں کہ اگر میری نگاہوں سے دیکھتے زمین کا کوئی چپا نہیں رہ گیا جہاں ملائکہ نہ بیٹھے ہوئے ہوں اللہ جب اللہ کے نبی اپنے ہاتھ سے قبر میں رکھنے لگے یوں ہی قبر میں رکھا فکبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ نے آواز بلند فرمائی اللہ اکبر اللہ اکبر آسمان کو دیکھا یوں دو ہاتھ اٹھا لیے آواز بلند فرمایا اللہ اکبر اللہ یہ وہ صادق ہے جس کی ملاقات پر تو بھی خوش ہوا تو بھی مسکرا دیا اللہ یہ وہ صادق ہے جس کی موت پر تیرا عرش ہل گیا اللہ یہ وہ صادق ہے جو محمد کی آنکھوں کے آنسو بھی اس کے چہرے پر پڑے ہوئے ہیں اے اللہ اس سعد پر بھی عذاب قبر ہوگا فکبروا صحابہ صحابہ نے بھی تکبیر بلند فرمائی ساروں سب کے آنکھوں میں آنسو جاری ہوئے صحابہ پوچھنے لگے یا رسول اللہ کیا معاملہ تھا فرمایا قریب تھا قبر اپنا عذاب کرتی حضرت سعد کی پسلیاں دائیں طرف والی بائیں طرف میں چلی جاتی بائیں طرف والی پسلیاں دائیں میں چلی جاتی لیکن محمد رسول اللہ موجود تھے اللہ کو التجا کی اللہ نے قبول فرما لیا عذاب قبر سے اللہ نے سعد بن معاذ کو بھی محفوظ فرما دیا یہی وجہ تھی صحابہ روتے تھے سعد بن معاذ پر بھی عذاب قبر حضرت رقیہ پر بھی ہونے لگا بعض صحابہ پر آپ نے فرمایا عذاب قبر ہونے لگا روتے ہیں یا رسول اللہ اب عذاب قبر کے حق میں ہمارے حق میں تو دعا کرو اللہ ہمیں آپ تو تشریف فرما نہیں ہوں گے ہمارے ساتھ کیا بنے گا آپ نے رو رو کر آدھی رات کو دعا مانگی اللہ اللہ میرے سخب کو عذاب قبر سے محفوظ فرما یہاں تک روئے اتنا روئے کہ صبح صحابہ کو فرماتے ہیں صحابہ کی جماعت قبر ضرور عمل کرے گی ضرور عمل کرے گی لیکن اب یوں عمل کرے گی جس طرح کے بچہ رات کو سونے لگتا ہے اماں اپنی جھولی میں لیتی ہے جو ہی جھولی میں رکھتی ہے تھپکی دیتی ہے تاکہ بچہ آرام سے سو جائے صحابہ کی جماعت جب تم قبر میں جاؤ گے قبر تمہیں تھپکی دے کر نیند کرائے گی سلائے گی آرام کرے گی عمل کرے گی اللہ ہمیں محفوظ رکھے
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. کبھی اس موضوع کو پورا کریں گے, بہت لمبا موضوع ہے, بہت سارے عجیب و غریب واقعات ہیں عذاب قبر کے, راحت قبر کے اور قبر کی زندگی کے. اللہ نے موقع دیا تو انشاءاللہ کسی وقت اس کو بیان کروں گا. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم, وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اے اللہ ہمارے پریشانیاں دور فرما, مصیبتیں دور فرما, تکلیفیں دور فرما. اے اللہ ہماری ہر مشکل آسان فرما. اے اللہ جو بے اولاد ہیں ان کو نرین اولاد عطا فرما, جو اولاد والے ہیں اللہ ان کے اولادوں کو والدین کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا. اے اللہ صالح بنا, نیک بنا, رحمت کا ذریعہ بنا, لائق اور فائق بنا. اے اللہ والدین کے لیے دنیا میں بھی اکرام کا ذریعہ بنا, آخرت میں بھی اکرام کا ذریعہ بنا. اے اللہ جو بے نماز ہیں ان کو پانچ وقت نماز پڑھنے والا بنا, جو بے حیا ہیں ان کو حیا عطا فرما, جو بے دین ہیں ان کو دیندار بنا, جو بے راہ ہیں ان کو راہ ہدایت نصیب فرما. اے اللہ ہماری دعاؤں کو اپنی رحمت کے صدقے قبول اور مقبول فرما. جو قبروں میں سو گئے ہیں اللہ ان کی قبروں کو جنت کا باغ بنا, جہنم کے گڑھوں سے محفوظ فرما, قبر کے کیڑے مکوڑوں سے محفوظ فرما, قبر کی دہشت وحشت سے محفوظ فرما. اللہ ہمارا بھی عمر میں برکتوں کے ساتھ, اوقات میں برکتوں کے ساتھ, اے اللہ رزق میں برکتوں, عزت میں برکتوں کے ساتھ, خدمت دین میں برکتوں کے ساتھ. اے اللہ ہمارا خاتمہ بھی ایمان پہ فرما, شہادت کی موت بھی نصیب فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین. حضرات گرامی, یہ تقریر بالم میوزک ہاؤس توسا کی طرف سے پیش کی گئی ہے. نیز علماء کی تقاریر بھوانے کے لیے بالم میوزک ہاؤس پر تشریف لائیں. شکریہ. الوداع کر گنو دوستو, فانی دنیا تو ویدا پیا, گھر سنبھالو میرے وارسو, ہتھوں اپنے میں دے دا پیا. ساری عمر میں دنیا کمائی, مرد ویلے میرے کم نہ آئی. ساری عمر میں دنیا کمائی, مرد ویلے میرے کم نہ آئی. دیکھو کوئی شے نہ چاہدا پیا, فانی دنیا تو ویندا پیا. پڑھو کلمہ مچی ماروانا, اگوں جاڑے ہو